नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि एक तरफ ये डिस्कशन जो है वो बहुत बड़े लेवल के ऊपर हो रही है कि अरब्स और ओआईसी जो ममालिक हैं उनकी फौजें गजा के अंदर जो है वो भेजी जाएं और यूएन मैंडेट के साथ भेजी जाएं। अब इसमें एक बड़ी खबर ये भी सामने आ रही है कि पाकिस्तान की फौजें भी गजा में जो है वो जा सकती हैं। ये एक बड़ी डेवलपमेंट है कि पाकिस्तान की फौजें भी गजा में डिप्लॉय हो सकती हैं। तो अगर ये फौजें गजा में डिप्लॉय होती हैं तो फिर जाहिर है कि इसराइल को तो फिर ये नहीं होगा कि ये फौजें भी डिप्लॉय हैं और ऊपर से बमबारी भी हो रही है जैसे इस वक्त हो रही है। यानी इन फौजों के डिप्लॉय होने के बाद तो फिर वायलेशंस इसराइल नहीं कर सकता है, तो फिर इसराइल इन फौजों को अलाउ कैसे करेगा। लेकिन दूसरी तरफ ये डिस्कशन भी जारी है, तो ये काफी ट्रिकी पॉइंट है और आने वाले दिन इस हवाले से फैसला कुन साबित होंगे। अगर ये फौजें चली जाती हैं तो ये इसराइल के लिए एक और बड़ी डिफीट होगी और इसराइल यहां पर जो है वो और तरीके जो है वो तलाश कर रहा है सीज फायर को ब्रेक करने के। और उसने लेबनान के अंदर जो है वो एक और काम किया, लेबनान में जो यूनाइटेड नेशन की फोर्सेज हैं उनके ऊपर भी इसराइल ने अटैक कर दिया। ये एक बहुत बड़ी एस्केलेशन लेबनान, और ये वहां पर फिर कोई जंग जो है वो उसकी तरफ जो लेकर जा रहा है। यूनाइटेड नेशन की फोर्सेस पर इसराइल ने अटैक किया है, कोई जवाब नहीं है, इसराइल के तमाम एक्शंस का कोई जवाब नहीं है, लेकिन ये काफी बड़ी जो है एस्केलेशन है। तो रेजिस्टेंस ने गजा में तमाम जो जमातों की मीटिंग हुई है उसमें उन्होंने इस बात को अलाउ कर दिया है कि एक कमेटी बनाया जाए जो गजा को गवर्न करे और जो फौजें हैं पीस कीपिंग और यूएन मैंडेट के साथ वहां पर आ सकती हैं। तो ज़रा इसराइल तो ये नहीं चाहता है। तो बात यह है कि इसराइल जो है वो अपनी तमाम तरह ताकत इस्तेमाल करने के बावजूद हमास को डिसार्म करने में, हमास का जो रूल है गजा में उसको खत्म करने में बुरे तरीके से फेल हुआ है। तो अब वो इस चीज को अचीव करना चाहता है बाय डिफरेंट टूल्स, बाय डिफरेंट मींस, और सीज फायर के मुआहदे को एक्सप्लॉइट करके। ये होगा नहीं, हमास को डिसार्म ये नहीं कर सकेंगे। देखिए, हमास जो है वो अब सिर्फ फलस्तीनियों की नहीं बल्कि पूरे प्लेनेट की सबसे बड़ी रेजिस्टेंस जमात बनकर सामने आई है। ये कोई मामूली जंग हमास ने नहीं लड़ी है, अब वो पूरे प्लेनेट की सबसे बड़ी रेजिस्टेंस फोर्स बनकर सामने आई है और साथ रीजन में वो बहुत बड़ी पावर के तौर पर इमर्ज कर गई है। वो अमेरिका से इस तरह से टॉक करते हैं कि अरब गवर्नमेंट्स नहीं कर सकती हैं और वो इसराइल के साथ टकराए हैं और ये तो इसराइल के साथ दो ठोक बात नहीं कर सकते हैं। तो ये मतलब हमास को खत्म करने तो उनकी धमकियां मंसूबे वो जारी रहेंगे, लेकिन जैसे वो 2 सालों में फेल हो चुके हैं तो अब वो देखिए ना, उधर भी तो वो 1 साल से लगे हुए ना लेबनान में बॉम्बिंग करने पर, तो हिजबुल्लाह डिसार्म हो गई है, बल्कि हिजबुल्लाह की कैपेबिलिटीज और ज्यादा बढ़ रही है। मजीद उन्होंने प्रोडक्शन की है, मजीद उन्होंने जंगजू भर्ती की है, तो हिजबुल्लाह अपनी जगह पर मौजूद है। तो ये अचीव नहीं कर सकेंगे एक फुल स्केल एग्रेशन में, जो वो अचीव नहीं कर सके वो इस तरीके से भी जब अचीव नहीं कर सकेंगे। तो वेनेजुएला से बड़ी खबर है, और बड़ी खबर यह है कि पहली बार रशियन हथियारों के वहां पर लैंड होने की इतला सामने आ रही है। हमने आपको बताया था कि रशिया और वेनेजुएला का जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट है वो फाइनलाइज हो चुका है, रेटिफाई कर दिया गया है दोनों ममालिक की जानिब से। अब रशिया के लिए वो बाउंड है वेनेजुएला के साथ खड़ा होने के लिए, स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप हुई है। तो रशिया के अब जो प्लेन्स हैं वो वेनेजुएला के अंदर जब वो लैंड करते हुए इस वक्त रिपोर्ट हो रहे हैं। इसके साथ जो लिंडसे ग्राहम है उन्होंने ये कहा है कि ट्रंप एशिया के टूर से जब वापस आएंगे तो उसके बाद वो ये अलाउ करने जा रहे हैं कि जो वेनेजुएला के ऊपर लैंड जो स्ट्राइक्स हैं वो हमले जो है वो अलाउ करने जा रहे हैं, जिसका इशारा तो वो पहले दे चुके हैं। उन्होंने अनाउंस कर दिया कि अब ग्राउंड ऑपरेशन करने जा रहे हैं, तो उसकी तैयारियां जारी हैं। और जो ही ट्रंप वापस आएंगे एशिया के दौरे से तो ये हमले वेनेजुएला के ऊपर जमीनी हमले जो है वो शुरू हो जाएंगे। तो ये सूरत हाल भी आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले गजा में जो इजरायली प्लानिंग्स हैं, जो इजरायली बॉम्बिंग हो रही है और जो वहां पर फलस्तीनियों के लिए मुश्किल तरीन इस वक्त सूरत हाल है वो आपके सामने रखते हैं। मिसाल के तौर पर ये देखिए, अनएक्सप्लोडेड बॉम्ब्स किलिंग गाजा पीपल विद 60,000 टन बरीड इन द ruins। अनएक्सप्लोडेड जो मटेरियल है, जो बॉम्ब्स हैं, क्योंकि इतने बम इन्होंने गिराए हैं और बगैर किसी टारगेट्स के गिराए हैं, बस गिराते चले गए हैं कि वो एक्सप्लोड हो रहे हैं और उसके नतीजे फलस्तीनियों की कैजुअलिटीज जब हो रही है, शहादतें भी जो है उसके नतीजे में हो रही है और बहुत बड़ी तादाद के अंदर ये अनएक्सप्लोडेड बॉम्ब्स है। इवन आप देखिए जो मलबा है वो मलबे को हटाने लगते हैं तो भी वहां पर डेटोनेशन हो सकती है और हो रही है। फिर मलबे के नीचे भी तो बम ही पड़े हुए हैं ना, तो ये बड़ा खतरनाक काम है। और फिर ये वाला इसराइल का बयान देखिए, इसराइल कह रहा है, अब देखिए कहता है हमें इस बात पर बड़ा डाउट है कि अमेरिका कोई ऐसा मैकेनिज्म ला सके जिससे हमास डिसार्म हो जाए। ऐसा अमेरिका कोई ऐसा मैकेनिज्म नहीं है कि हमास डिसार्म हो जाए। तो चूंकि हमास डिसार्म नहीं होगी तो फिर हम जो है वो गजा को ऑक्यूपाई कर लेंगे, द इंटायर सेक्टर एंड विल फॉर्म अ मिलिट्री गवर्नमेंट। तो फिर हम गजा को जो है वो ऑक्यूपाई कर लेंगे। वो कह रहे हैं हमें इस बात पर यकीन नहीं है कि कोई ऐसा मैकेनिज्म तश्कील दिया जाएगा कि हमास जब डिसार्म, वैसे हमास डिसार्म क्यों हो जब इसराइल का अग्रेशन जारी है और जब फलस्तीनी रियासत की कोई कमिटमेंट नहीं है। तो आप देख रहे हैं कि वो उनका माइंडसेट आप देखें कि कोई मैकेनिज्म भी नहीं बनेगा, लिहाजा ये जरूरी है कि हम गजा को ऑक्यूपाई करें और वहां पर एक मिलिट्री गवर्नमेंट बनाए। तो बात तो वहीं की वहीं खड़ी है, लेकिन ये इनकी धमकियां भी काम करने वाली नहीं है।
ہم یہ کر دیں گے, ہم ملٹری گورنمنٹ بنائیں گے, ہم آکوپائی کریں. تو 2 سال پہلے 2 سال کے اندر یہ کیا کر رہے تھے؟ یہ تو اس طرح کی باتوں کی اہمیت تب ہوتی ہے جب حملہ ہونے جا رہا ہو اور اس سے پہلے کوئی الٹیمیٹم دیا جائے. انہوں نے جو کرنا تھا وہ کر لیا ہے, اور جو وہ مزید کرنا چاہیں گے وہ اپنی طاقت کا استعمال بروٹل انداز میں, سفاکیت کے انداز میں کریں گے. لیکن یہ دھمکیاں آپ کسی کو ڈرا نہیں سکتی ہیں کہ بھائی ان دھمکیوں سے ریزسٹنس جب ڈر جائے گی. تو جو اسرائیل نے کرنا ہے وہ کرے گا, اور جو ریزسٹنس فورسز نے کرنا ہے وہ کریں گی. تو یہ آپ دیکھیے الجزیرہ رپورٹ کر رہا ہے, ڈس آرمنگ حماس ٹو بی ڈن ایزی وے آر دا ہارڈ وے. یہ اسرائیل کی لینگویج ایسی رہے گی, یا تو آسانی سے حماس ڈسارم ہو جائے یا پھر دوسرے طریقے سے ہم نمٹیں گے. بھائی کون سے دوسرے طریقے؟ جینوسائیڈ سے آگے بھی کوئی دوسرا طریقہ ہوتا ہے؟ تو مارکو روبیو صاحب کا بھی دیکھیے, مارکو روبیو صاحب نے ڈیفینڈ کیا ہے جو سیچرڈے کو اٹیکس ہوئے, اور کہا کہ یہ وائلیشن نہیں ہے سیز فائر کی. تو یہ جو امریکن رویہ ہے, تو یہ اس لیے ٹرسٹ نہیں ہے نا. میں نے آپ کو بتایا کہ حملے بھی جاری ہیں, ایڈ بھی اس طرح سے الاؤ نہیں کی جا رہی, درمیان میں امریکہ کی ایسے ایسے اسٹیٹمنٹس بھی آ جاتی ہیں. تو اور اوورآل پھر امریکہ ہی تو ہے جس نے سارا سپورٹ کیا, ویٹو کرتا رہا. آپ کو یاد نہیں ہے جب بار بار امریکہ ویٹو کر رہا تھا؟ تو مطلب ٹرسٹ کرنا جو کافی مشکل ہے. تو دوسری طرف جو ہے وہ یو ایس آفیشل جو ہیں وہ ڈسکس کر رہے ہیں ملٹی نیشنل فورس کمپوزیشن فار غازہ. اس میں جناب علی یو این ریزولوشن جو ہے وہ لانے کے اوپر اس وقت کام ہو رہا ہے, اور یو این جو ہے وہ اس کو آتھورائز کرے گا. ملٹی نیشنل فورسز غزہ میں جائیں گی, اور اس میں جناب علی ٹرمپ صاحب یہ چاہتے ہیں کہ عرب ورلڈ جو ہے وہ فنڈ بھی دے اور فوجیں بھی دے, فنڈ بھی عربز دے. اور ٹائمز آف اسرائیل نے لکھا ہے کہ انٹرنیشنل فورسز ٹو اسٹیبلائز غزہ کوڈ انکلوڈ ٹروپس فرام پاکستان. پاکستان کی فوجیں بھی اس میں شامل ہو سکتی ہیں ٹائمز آف اسرائیل کی خبر کے مطابق. ظاہر ہے کہ فلسطینی چاہتے ہیں کہ پاکستان کی فوج بھی وہاں پر ہو, ٹھیک ہے نا. تو اگر پاکستان کی فوج وہاں پر ہوگی, اس کے ساتھ ملیشیا نے کہا ہے کہ ریڈی ٹو ڈپلائی پیس کیپرز ان غزہ. دیکھیں یہ کوئی شغل کی بات نہیں ہے, یہ جو فوجیں جائیں گی ان کے اوپر بہت بھاری ذمہ داری ہوگی. اگر اسرائیل وہاں پر کوئی ہینکی پھینکی کرتا ہے تو یہ گارنٹر بن کے وہاں پر جا رہے ہیں. یہ پھر ایسا نہیں ہو سکتا کہ یہ چپ کر کے بیٹھے رہیں گے, فلسطینیوں کے اوپر جب اسرائیل چاہے گا وہ اٹیک کر لے گا. جیسے یو این فورسز جب وہ لیبنن میں بیٹھی ہوئی ہیں, اسرائیل بمباری کر رہا ہے لیکن وہ کچھ بھی نہیں کر پا رہی, یہ ایسا نہیں ہوگا. دیکھیں عرب اور او آئی سی کی فوجیں اس لیے جا رہی ہیں, اس میں کوئی ویسٹرن فوجیں نہیں ہیں, تو یہ گارنٹر کے طور پر جا رہے ہیں. یہ چل نہیں سکتا کہ اسرائیل پر حملہ کرے اور یہ چپ کر کے بیٹھے رہے. تو یہ ایک بڑا ڈیسائیڈنگ معاملہ ہوگا فلسطینیوں کی سلامتی کے لیے کہ اگر یہ فوجیں جب وہاں پر جاتی ہیں. تو یہ ڈسکس ہو رہا ہے پاکستان, ملیشیا, اسرائیل کو آذربائیجان پر کوئی اعتراض نہیں ہے, آذربائیجان کی فوجیں بھی وہاں پر ہوں گی چونکہ آذربائیجان کے ساتھ ان کے کافی اچھے تعلقات ہیں, اور آذربائیجان سے جو تیل ہے وہ بھی آتا رہا ہے, اور ان کے بہت سارے پروجیکٹس بھی ہیں. اسی درمیان ایک اور ڈیبیٹ جب میڈیا پر جاری ہے اور اسرائیل میں جاری ہے, یعنی اسرائیل کا میڈیا, امریکن میڈیا, یورپین میڈیا وہ اس کو چلا رہا ہے کہ امریکن جو ہیں وہ ڈکٹیٹ کر رہے ہیں, کنٹرول کر رہے ہیں اسرائیلی ڈیسیجنز کو. جیسا کہ آپ دیکھیں اسرائیلی چینل 12 لکھ رہا ہے امریکن ملٹری بیس جو ہے وہ اسٹیبلش کی گئی ہے ٹو پرووائڈ انسٹرکشنز ٹو دا اسرائیلی آرمی. نتنیاہو انسٹرکشن نہیں دے گا بلکہ امریکن جو ہے وہ دیں گے. تو میں کو ویسے اس بات سے کوئی زیادہ دلچسپی نہیں ہے, کوئی یہ میرا نہیں خیال, اس کو بتایا تو بہت بڑے انداز میں جا رہا ہے لیکن میرا نہیں خیال یہ کوئی ایسا امپورٹنٹ کوئی ایسی چیز ہے جس سے کوئی فرق پڑنے والا ہے کہ اب امریکن جب ڈکٹیٹ کر رہے ہیں. یہ صرف ایک میڈیا گیم ہے جیسے پہلے جاری تھی, لیکن اب یہ ذرا مختلف نوعیت کی ہے. یعنی 2 سال امریکہ بار بار ویٹو کرتا رہا, اب وہ یہ دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اسرائیلیوں کو جب کنٹرول کر رہے ہیں. تو بھائی امریکنز کے بغیر اسرائیل ہے کیا؟ اگر امریکن سپورٹ کرنا چھوڑ دیں تو اسرائیل تو ویسے ہی کولیپس ہو جائے, اور ایک پروکسی سٹیٹ ہے امریکنز کی, ویسٹرنز کی, ٹھیک ہے نا. تو اس میں کیا نئی بات اس میں کیا ہے؟ مطلب امریکنز ہی تو بتاتے ہیں اسرائیل کو کہ کیا کرنا ہے یا کیا نہیں کرنا ہے, تو اس میں نئی بات کیا ہے؟ تبدیلی یا فرق تو وہاں پر آئے گا جب امریکنز نے اسرائیل کو لگام اس انداز میں ڈالنا شروع کر دی ہے کہ اب انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ ہم نے فلسطینیوں کو ٹھیک ہے رائٹس دینے ہیں. جب ان کا یہ مائنڈ سیٹ نہیں ہے تو پھر وہ کنٹرول کرتے ہیں یا اسرائیل ان کو کنٹرول کرتا ہے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. تو بنیادی چیز وہی کی وہی ہے کہ وہ فلسطینیوں کو ریکگنائز نہیں کرتے ہیں اونر آف دا لینڈ. تو بنیادی مسئلہ یہ ہے, یا تو امریکنز اب یہ انہوں نے فیصلہ کر لیا نا کہ ہم نے اسرائیل کو لگام ڈالنی ہے, تو وہ تو نہیں ہوا نا, ان کا کوئی ایسا مائنڈ نظر آ رہا. تو یہ ایک میڈیا گیم کے لیے اچھا ہے. امریکہ بھی ذرا یہ دکھانے کی کوشش کر رہا ہے عربز کو کہ دیکھو ہم نے کیسے جھگڑا ہوا ہے اسرائیل کو. تو یہ میرا خیال ہے یہ صرف ایک ڈسیپشن ہے, ذرا نئی پیکنگ کے ساتھ یہ ڈسیپشن ہے. اب ذرا دیکھیے لیبنن میں کیا ہوا ہے. اسرائیلی ڈرون اور اسرائیلی ٹینکس نے یونائٹڈ نیشن کی جو فورسز ہیں لیبنن میں ان کے اوپر اٹیک کیا. اب یہاں پر بھی یو این کی فورسز میں بھی کوئی حزب اللہ یا حماس بیٹھی ہوئی تھی, اس لیے انہوں نے وہاں پر اٹیک کیا. اب ذرا ان کے ڈرونز نے بھی, ڈرون آ رہے ہیں پیچھے سے, پورا جو ہے وہ کمانڈ سینٹر ہے دیکھ رہا ہے, آپریٹ کر رہا ہے, لیکن انہیں یو این فورسز میں فرق ہی نہیں پتا چلا.
اور انہوں نے وہاں پر اور پھر ٹینکس نے بھی اٹیک کیا ہے. تو یو این فورسز نے یہ آفیشیل سٹیٹمنٹ بھی جاری کی ہے اور انہوں نے سارے واقعے کی ڈیٹیل بتائی ہے. اب ان فورسز میں یورپین فورسز شامل ہیں, ویسٹرن فورسز جو وہ شامل ہیں. تو اس سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اسرائیل کا رویہ کیا ہے, اسرائیل کا بیہیویئر کیا ہے. وہ کوئی امن کی اور ڈائلاگ کی جو ہے وہ پیس کی جو ہے وہ لینگویج نہیں سمجھتا ہے. تو یہ ریجن کنٹریز کو یہ سمجھنا چاہیے. ایک بڑی انپورٹنٹ کال ہوئی ہے, ترکی کے جو فارن منسٹر ہیں انہوں نے عراق میں فون لگایا ہے, اور کس کو لگایا ہے؟ جو پی ایم ایف ہے, پاپولر موبلائزیشن فورس, جس کو اسرائیل اور امریکہ چاہتے ہیں کہ وہ ڈسارم ہو جائے, اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جب ایران کے ساتھ جنگ ہوگی تو یہ پی ایم ایف جو ہے وہ ایران کے ساتھ مل کر لڑے گی اسرائیل کے خلاف. تو اس پی ایم ایف کے ساتھ, اس کے کمانڈر کے ساتھ جو ہے وہ ترکی کے فارن منسٹر کی بات ہوئی ہے. کیا بات ہوئی ہے کچھ کہہ نہیں سکتے. حزب اللہ کے جو سیکرٹری جنرل ہیں ناظرین, انہوں نے ایک انٹرویو دیا ہے آفٹر مینی منتھس, اور انہوں نے جو اسرائیل کے ساتھ جنگ ہوئی تھی اس کی ڈیٹیلز بتائی ہے کہ کیا ہوا تھا, کیسے وہ لڑے ہیں, کیسے انہوں نے اسرائیل کو جب وہ کنفرنٹ کیا ہے. تو کچھ ڈیٹیلز میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. انہوں نے کہا کہ جب حزب اللہ کے کمانڈرز اور سب سے بڑھ کر سید حسن نصر اللہ جو ہے وہ شہید ہو گئے, تو یہ حزب اللہ کے اوپر سب سے مشکل ترین ٹائم تھا. تو انہوں نے کہا کہ جب ہم نے حملے کرنے جب اسرائیل پر شروع کیے تو ہم اپنی جو ایکچوئل کیپیسٹی تھی اسے لیس کیپیسٹی کے اندر, اس سے لیس کیپیبلٹی میں آپریٹ کر رہے تھے. یعنی ایک دھچکا لگا تھا, چونکہ ٹاپ لیڈرشپ جو ہے وہ سب کی سب ختم ہو گئی تھی, تو ہماری کیپیبلٹی کو بڑا سویر جھٹکا لگا, اور ہم ایکچوئل کیپیبلٹی سے جب ہم نے اسرائیل کے ساتھ جنگ کا آغاز کیا تو ہم بہت لیس کیپیبلٹی میں ہم نے آغاز کیا. اور پھر اس میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ تھا کہ حکمت عملی کیا ہوگی, کس حکمت عملی کے ساتھ اٹیک کرنا ہے. کیا تل اویو کو بھی ہم نشانہ بنائیں گے؟ یہ معمولی چیز نہیں ہے. مڈل ایسٹ کی کوئی طاقت جو تل اویو کو نشانہ بنائے, اسرائیل پھر ظاہر ہے کہ اس کو پھر ایگزسٹ نہیں کرنے دیتا, اور تل اویو کو نشانہ بنانا کوئی معمولی چیز نہیں ہے. تو جناب علی, ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم اس کو بھی نشانہ بنائیں گے, اور پھر ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ اگر ہم نے بروٹل وے میں اٹیک کیا, یعنی سیویلینز کو نشانہ بنایا, چونکہ صدمہ تو بہت بڑا تھا اور اسرائیل سیویلینز کو نشانہ بنا رہا تھا, تو لیکن اگر ہم نے بھی ایسا ہی کام کیا تو اسرائیل کو مزید جواز ملے گا, اور اسرائیل مزید وائلنٹ وے کے اندر, مزید وائلنٹ انداز کے اندر جب وہ بیہیو کرے گا. تو اسی لیے ہم نے بڑا کیئرفلی جو ہے وہ صرف پریسیژن کے اوپر فوکس کیا. ہم نے جو ہے یہ حکمت عملی بنائی کہ ہمارے جو ٹارگٹس ہوں گے وہ صرف اور صرف ملٹری ٹارگٹس ہوں گے. صرف ملٹری ٹارگٹس کو ہم پریسیژن کے ساتھ جب نشان بنائیں گے, تو وقت کے ساتھ ساتھ پھر جو لیڈرشپ جب وہ ریپلیس ہوتی گئی, نئے نئے کمانڈرز آتے گئے, تو پھر ہماری کیپیبلٹیز بھی جنگ میں ایکسپینڈ جب وہ ہوتی رہی. اور اس میں انہوں نے ایک اور جو سب سے امپورٹنٹ بات کی ہے جو مستقبل کی جنگ کے لیے امپورٹنٹ ہے سمجھنا, انہوں نے کہا کہ اس وقت سب سے زیادہ غور کس چیز کے اوپر ہو رہا تھا؟ وہ اس چیز کے اوپر ہو رہا تھا کہ ہم اسرائیل کے ساتھ ایک لمبی کنفرنٹیشن کیسے یقینی بنا سکتے ہیں. یعنی آپ سارا اسلحہ چلا دیتے ہیں تو پھر بعد میں کیا کریں گے؟ تو یہ سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ان کو پتا تھا کہ بھائی ہم نے ایک لمبی جنگ لڑنی ہے, اس کے مختلف فیزز ہوں گے, تو ہم نے کیسے یہ جنگ لڑنی ہے کہ اپنے جو ریسورسز ہیں ان کو آخر میں بچا کے رکھنا ہے. تو انہوں نے کہا کہ ہم اس میں جب وہ کامیاب ہوئے ہیں, اور انہوں نے یہ بات کی کہ جو باہر سے دیکھ رہا ہوتا ہے وہ جنگ کو کسی اور انداز میں دیکھتا ہے, لیکن جو جنگ لڑ رہے ہوتے ہیں ان کو پتا ہوتا ہے کہ ان کے لیے کیا آپشنز ہیں, کیا ان کی کیپیبلٹیز ہیں, اور کیا حکمت عملی ہونی چاہیے. تو ہم نے وہی کیا جو کرنا ضروری تھا. تو یہ ان کا بڑا زبردست انٹرویو جو ہے وہ آیا ہے. اور آسٹریا یورپ کا کنٹری, اس کے چانسلر یہ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل کو یورو ویژن سے بین نہیں ہونا چاہیے, اور انہوں نے کہا کہ کسی صورت ہم یہ الاؤ نہیں کریں گے کہ اسرائیل کو بین کیا جائے, اسرائیل کو الاؤ کرنا چاہیے یورو ویژن کے اندر. جناب علی, وینزویلا سے خبر یہ ہے کہ رشین جو پلینز ہیں وہ وہاں پر لینڈ کر رہے ہیں, اور اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہو چکی ہے, اور پہلی بار اب یہ ہو رہا ہے کہ رشین پلینز, ہو سکتا ہے پہلے بھی آئے ہو, لیکن اب یہ جو خبر سامنے آئی ہے, رشین پلین carrying unspecified cargo lands in Venezuela. Russian operated cargo plane landed in Venezuela, اور اس میں ظاہر ہے اسلحہ, اور اس کے ساتھ ساتھ جب وہ وینزویلا کی جو لارج ملٹری ایکسرسائزز ہو رہی ہیں اس میں بھی زیادہ سے زیادہ جو اسلحہ ہے وہ رشیا کا ہے, اور اس کے اندر جو رشین میڈ فائٹر جیٹس نے بھی حصہ لیا ہے. تو ایک اور خبر کے مطابق وہ رشین ایئرکرافٹ جو ویگنر گروپ کے ساتھ منسلک ہے وہ وہاں پر جب اترا ہے, اور وینزویلا نے یہ کہا ہے کہ ہم نے کچھ مرسنریز کو گرفتار کیا ہے جن کا لنک CIA کے ساتھ ہے. یعنی اس وقت جنگ تو شروع ہو چکی ہے, دیکھیں نا, آخری اس کی جو انتہا ہے وہ فل سکیل انویژن ہے, لیکن دیکھیے انٹیلیجنس آپریشن شروع ہو چکے ہیں, سٹرائک شروع ہو چکی ہیں. دیکھیے امریکہ کا صرف یہ اتنا اناؤنس کر دینا کہ ہم یہ رجیم تبدیل کرنے جا رہے ہیں, یہ جنگ کا آغاز ہوتا ہے. اس کے بعد تمام فورسز جب وہ ان کو گرین لائٹ چلی جاتی ہے
फौज को ग्रीन लाइट चली जाती है कि इसका तख्ता उलट दो। अब देखें ना, प्रेसिडेंट मडूरो के ऊपर उन्होंने $50 मिलियन की बाउंड्री रख दी है, तो मतलब जंग तो उन्होंने छेड़ दी है। उनकी फौज दरवाजे पर आकर बैठ गई है और हर उस मूवमेंट को सपोर्ट करेगी जो मडूरो का तख्ता उल्टे या उसको उनको जब असैसिनेट करने की कोशिश करे। तो ये जंग तो शुरू हो गई है, इसकी इंतहा फुल स्केल इन्वेजन है। लेकिन रिजीम चेंज की जो जंग है उसका आगाज हो चुका है, इंटेलिजेंस ऑपरेशंस हो रहे होंगे, सारा कुछ तो हो रहा है। तो उन्होंने जनाब CIA से लिंक्ड वो कह रहे हैं कि हमने लोगों को पकड़ा है। सेनेटर लिंडसे ग्राहम जो कि डीप स्टेट का बहुत बड़ा ये किरदार है, बहुत बड़ा फेस है और बहुत सारी जंगों में पेश रहा है, इराक, शाम, ये सारी जंगों में, और इजराइल का बहुत बड़ा सपोर्टर है। इसने कहा कि ट्रंप साहब जो ही एशिया के दौरे से वापस आएंगे उसके बाद वो कांग्रेस को ब्रीफ करने जा रहे हैं वेनेजुएला पर हमले के हवाले से। अभी तक ट्रंप ने कांग्रेस को ब्रीफ नहीं किया। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि कांग्रेस को अगर वो ब्रीफ करने जा रहे हैं तो इसका मतलब है कि हमला होने जा रहा है। तो लिंडसे ग्राहम के मुताबिक वो कांग्रेस को आकर ब्रीफ करेंगे और उसमें वो ये बताएंगे कि हम सी से अब लैंड पर जब स्ट्राइक करने जा रहे हैं। तो उसने कहा कि ये जो मडूरो है ये ज्यादा देर अब टिकने वाला नहीं है। लिंडसे ग्राहम के बड़े मुतकब्बराना जो अल्फाज है। और इस वक्त जब अमेरिका के अंदर कुछ मज़ाहमत भी है, कुछ डेमोक्रेट्स और कुछ रिपब्लिकन जो वो चाहते हैं कि ये जंग जो है वो अच्छी नहीं हो साबित होगी, लेकिन बहरहाल ट्रंप जो है वो ऐसा लगता है फैसला कर चुके हैं। तो अब इसमें ट्रिकी सूरत हाल ये है कि अगर वो हमला करेंगे, मिसाल के तौर पे जैसे वो एक कश्ती को निशाना बना रहे हैं, अगर उन्होंने कोई स्ट्राइक्स लॉन्च कर दी वेनेजुएला पर, पहला जब हमला होगा वेनेजुएला पर, मिसाल के तौर पे 5, 7, 2, 4 उन्होंने स्ट्राइक की है, आगे से वेनेजुएला का क्या रिस्पॉन्स होगा? अगर वेनेजुएला कुछ रिस्पॉन्स नहीं करता और सिर्फ स्टेटमेंट जारी करता है तो अमेरिका को इंकरेजमेंट मिलेगी। और अगर वो जवाब देते हैं तो जवाब कहां देंगे? और जवाब देंगे तो फिर अमेरिका कहेगा कि देखिए इन्होंने हमारे पर हमला कर दिया। तो ये बड़ी ही ऐसी सूरत हाल है कि जिसमें बस आतिश फिशा एक मिसकैलकुलेशन से जब वो फंस सकता है। तो यहां रशिया एक और मुल्क के साथ उसने स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को आगे बढ़ाया है। माली जो कंट्री है, माली बड़ा जबरदस्त मुल्क है, लेकिन जाहिर है कि अफ्रीका का मुल्क और वेस्टर्न इन्फ्लुएंस, तो माइनिंग सेक्टर के अंदर और ऑयल के अंदर माली, बुर्किना फासो, नाइजर, ये इस वक्त एक ही पेज पर है इनकी लीडरशिप, और रशिया वहां पर बहुत ज्यादा मुतहरिक है। तो वहां पर भी ये पार्टनरशिप जब हुई है। तो ये इस वक्त की ताजा तरीन सूरत हाल जो आपके साथ शेयर किया, आपने आगाह करें। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।